बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की ये वीडियो जो मैं नहीं बनाना चाहता था, लेकिन हालात और वक्त ने मुझे मजबूर किया है कि मैं इस मुतालिक अपनी एक वीडियो रिकॉर्ड करूं। मेरी इस वीडियो का मौजू एक बार फिर से इमरान खान और खादिम हुसैन रिजवी हैं। मैं इस मौजू पर तमाम तरह की गुफ्तगू करना छोड़ चुका हूँ, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं ऐसे लोग पाए जाते हैं जो मुझे मजबूर करते हैं और मेरी राय लेना चाहते हैं। हालांकि वो जानते हैं कि मेरी राय इनसे मुख्तलिफ होगी, लेकिन वो इस ख्वाहिश में है कि मेरे मुँह से कोई ऐसी बात निकले और इन्हें बहाना मिल जाए और वो लोग मुझ पर हमला कर सकें। बहरहाल, जैसे पाकिस्तान की आजकल हालात हैं और मेरे ख्याल से पाकिस्तान की 65% आवाम जाग उठी है और वो इमरान खान के हक़ में आवाज़ बुलंद कर रही है, इन 65% लोगों के दरमियान में भी मैं कहीं खड़ा हूँ और कोशिश करता हूँ कि किसी तरह मैं इस मुहिम का ऐसा बन सकूँ। मेरे ट्वीट्स और फेसबुक पर पोस्ट ज़्यादातर इमरान खान के हक़ में हैं और नून लीग के ख़िलाफ़ होती हैं और TLP के ख़िलाफ़ होती हैं। चूँकि मैं TLP के मुतालिक लिखना छोड़ चुका हूँ, मैं इन्हें अब ना 3 में गिनता हूँ ना 13 में गिनता हूँ। लिहाजा कुछ लोग चाहते हैं कि अब जैसे इमरान खान धरनों के लिए कॉल दे रहे हैं और इमरान खान मुल्क को बंद करने का बोल रहे हैं, पिछले साल ठीक रमज़ान में TLP ने भी हड़ताल की थी, वो भी सड़कों पर निकले थे, लेकिन इमरान खान ने इन पर शैलिंग करवाई, इन्हें कत्ल किया और पता नहीं क्या क्या कुछ वो बोल रहे हैं। इनकी ख्वाहिश है कि मैं इमरान खान के ख़िलाफ़ लिखूँ और वीडियोज़ बनाऊँ और TLP के हक़ में बोलूँ, और जैसे वो TLP को फरिश्तों की जमात समझते हैं, मैं भी TLP को फरिश्तों की जमात समझकर इस जमात का हिस्सा बन जाऊँ और जन्नत के लिए एक टिकट कटवाऊँ। तो मैं उन्हें ये वाज़ह कर देना चाहता हूँ कि मैं फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं करने वाला। बाकी अल्लाह ताला कादिर मुतलिक है। अगर अल्लाह ने चाहा और मेरे दिल में अल्लाह ने कोई ऐसा ख्याल डाल दिया जिसकी वजह से मैं TLP से मोहब्बत करने शुरू कर दूँ, तो फिर शायद मैं इस पार्टी के हक़ में खड़ा हो जाऊँ। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि मैं TLP जमात के ख़िलाफ़ क्यों हूँ। लिहाजा मैं इन तमाम दोस्तों के लिए पहले नंबर पर एक वीडियो को शामिल करता हूँ, वो वीडियो मुलाहिज़ा करें। कि सहाबा ने हुजूर का खून किया, ये बात समझ में नहीं आती। तो अभी तक हम ये नहीं समझ सके कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मामूली इंसान है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवाज़ जहां पर है, जिब्रील अमीन भी वहां पर नहीं बर्दाश्त कर सकते। तो मैंने सुबह एक हदीस शुरू किया है, मजीद भी मैं हदीसें पेश करूंगा सरकार के खून के हवाले से भी। ये हदीस जो है सरकार के पखाने के बारे में है। ये हजरत जाबिर फरमाते हैं कि मैं हुजूर के साथ था। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती ने खसाइस कुबरा में ये रवायत दर्ज फरमाई है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी फरमाते हैं मैं हुजूर के साथ था तो हुजूर बाहर निकले, दूर चले गए, यहां तक कि जो जमीनों के निशानात होते हैं, ये जो जमींदार निशान बनाते हैं, वो खत्म हो गया कि जंगल शुरू हो गया। तो मैंने 3 वाकयात देखे, 3 वाकयात, और फरमाते हैं अगर कुरान ना भी नाज़िल होता तो मेरे लिए ये 3 वाकयात ही काफी थे। हज़रत जाबिर फरमाते हैं पहला वाकया ये देखा कि हुजूर ने क़ज़ाए हाजत फरमानी थी और आप बड़ी शर्म वाले, बड़ी हया वाले, किसी के सामने आप क़ज़ाए हाजत ना फरमाते, और मैं जाबिर जाओ उस दरख्त को पकड़ के ले आओ, दरख्त को पकड़ो ले आओ इधर। मैंने उसकी टहनी पकड़ी तो वैसे जैसे एक मुती ऊंट या जानवर मालिक के पीछे चलता है, वो मेरे पीछे चलने लगा। जहां हुजूर ने फरमाया था वहां मैं लेकर आ गया उसको, लेकिन उसके साथ पूरा सतर नहीं होता था, पर्दा नहीं होता था। आपने बोला नहीं ये काफी नहीं है, वो भी ले आओ। वो भी दरख्त पकड़ के मैं ले आया। फिर हुजूर ने फरमाया इल्ताइमा अलैया, मुझ पर झुक जाओ, दोनों तरफ झुक जाओ मुझ पर। झुक के पर्दा हो गया, मैं पीछे हट गया। जाबिर फरमाते हैं हुजूर ने क़ज़ाए हाजत फरमाई। जब आप फारिग हुए तो फरमाते हैं मैं दौड़ा ले अतना वाला मा खरजा मिन्हु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताकि मैं जो चीज हुजूर के जिस्म से निकली है उसको खा जाऊं, जिसमें बारिश से जो चीज निकली है उसको खा जाऊं। बात समझ आ रही है? फरमाते हैं मैं वहां पहुंचा तो देखा खुशबुएं आ रही हैं, वो जगह खुशबू से महकी हुई है, लेकिन कोई शय नजर ना आई। मैंने अर्ज की हुजूर मेरा तो ये ख्याल था कि आपका पखाना मुबारक मैं तनावुल करूं, लेकिन मुझे कोई शय नजर नहीं आई। पर मैं जाबिर तुम्हें मालूम होना चाहिए कि हम अंबिया के इल्जाम से जो चीज निकलती है पखाना वगैरह, उसको जमीन निकल जाती है और उसकी सिर्फ खुशबू बाकी रहती है। अब इस वीडियो में पीर अफजल कादरी जो बयान कर रहा है कि जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ज़ाए हाजत का जिक्र हुआ है, क़ज़ाए हाजत कौन सी, क्या आप सोच सकते हैं? पेशाब या पखाना? मैं गलत हो सकता था अगर इस वीडियो में क़ज़ाए हाजत खाने की बजाय पेशाब का जिक्र किया जाता, क्योंकि इस्लामी हदीस की कुतब में जैसे बुखारी है, मुस्लिम शरीफ है, तिरमिज़ी शरीफ है, दाऊद इब्ने सुनन नबी दाऊद है, इस तरह की जो मुहद्दिस और
معتبر کتب ہیں ان میں یہ احادیث پائی جاتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیشاب تھا وہ اکثر ایکسیڈنٹلی کچھ لوگوں نے پی لیا تو وہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صحت یابی کی دعا دی. لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹی ایل پی کی طرف سے یہ جو پیر افضل قادری صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ صحابہ کرام آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھاگتے تھے تاکہ ان کا پخانہ کھا سکیں، جبکہ اسلام میں ایسی کوئی بھی چیز ہے ہی نہیں، نہ سرے سے نہ وجود میں ہے. اور قرآن پاک میں واضح لکھا جا چکا ہے کہ مسلمانوں تمہارے لیے مردہ گوشت، خون، سور کا گوشت یہ حرام ہے، شراب حرام ہے. لیکن خادم حسین رضوی کے ساتھ بیٹھے ہوئے یہ پیر افضل قادری صاحب نے یہ جو فتویٰ دیا، یہ جو بات کہی، اس کے متعلق تمام علماء کرام اور ٹی ایل پی کے تمام مجاہدین، ٹی ایل پی جماعت کو پسند کرنے والے اس بات پر توجہ نہیں دے رہے کہ یہ جو بات پیر افضل قادری صاحب نے کہی ہے اس کا اسلام سے کیا تعلق ہے. ٹی ایل پی کے تمام ماننے والوں کے لیے میں ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ اگر وہ واقعی سچے مسلمان ہیں، سچے عاشق رسول ہیں اور دین اسلام کی طرف وہ دھیان رکھتے ہیں، تو میرا ان کے لیے سوال ہے کہ اس حدیث کا یہ جو پیر افضل قادری صاحب سنا رہے ہیں اس کا مجھے کوئی حوالہ کمنٹ باکس میں پیش کریں، اور اگر ممکن ہو سکے تو کوئی ویڈیو وہ مجھے دے دیں، اس کا لنک کمنٹس باکس میں پوسٹ کر دیں تاکہ میں اس ویڈیو کو دیکھ سکوں. اس ویڈیو کے علاوہ اور بھی بہت سے معاملات ہیں جو مجھے ٹی ایل پی کے حوالے سے دیکھنے میں آئے ہیں. میں ان معاملات کے متعلق ویڈیو نہیں لگاؤں گا، البتہ میں آپ کو ان ویڈیوز کے متعلق بتا دیتا ہوں. اگر آپ واقعی حق و سچ کے متلاشی ہیں تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان ویڈیوز کو ڈھونڈ لیں گے. اس ویڈیو کے بعد دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ ایک ویڈیو میں خادم حسین رضوی صاحب مرحوم مولا امام حسین کے غم میں رونے والوں کی نقل اتار کر بتاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت امام حسین شہید کیے گئے ہیں، ان کے لیے آنسو بہانا جائز نہیں، کیونکہ شہداء جو ہیں وہ زندہ و جاویدہ ہیں. لیکن دوسری طرف جب ممتاز قادری کو پھانسی کے پھندے سے اتار کر چارپائی پر ڈالا جاتا ہے، وہاں پر خادم حسین رضوی مرحوم ڈھاڑے مار مار کر روتے ہیں، کبھی اپنی پگڑی کو ممتاز قادری کے سر پہ کبھی پیروں پہ رکھتے ہیں. ان سے کوئی سوال پوچھے کہ جناب اب آپ کیوں رو رہے ہو؟ بقول آپ کے ممتاز حسین قادری کو شہید کر دیا گیا ہے اور شہید کبھی مرتے نہیں ہیں، اب مولانا صاحب کیوں رو رہے ہیں؟ کیا مولا امام حسین صاحب ممتاز قادری سے کم رتبہ رکھتے ہیں یا ممتاز قادری مولا امام حسین سے زیادہ رتبہ رکھتے ہیں؟ اور میرا تیسرا سوال، خادم حسین رضوی صاحب نے عبدالستاریدی مرحوم کے خلاف بھی ایک اچھا خاصا لمبا بیان ریکارڈ کروایا ہے، یوٹیوب پر پڑا ہے، کوئی بھی چاہے وہ جا کر دیکھ سکتا ہے، تلاش کر سکتا ہے، حق کی تلاش کرنے والے تلاش کر سکتے ہیں. اس ویڈیو میں خادم حسین رضوی صاحب مرحوم نے عبدالستاریدی مرحوم کے مرنے کے بعد کیا کیا کلمات ادا کیے ہیں وہ بھی سن لیں. مولانا خادم حسین رضوی صاحب نے تو عبدالستاریدی کو ان کے مرنے کے بعد بھی نہیں بخشا تھا، تو اب کیوں کہا جاتا ہے کہ خادم حسین رضوی صاحب کو ان کے مرنے کے بعد، ان کی وفات کے بعد، ان کے پردہ کر جانے کے بعد، ان کو موت آ جانے کے بعد، اللہ تعالیٰ نے جو ان کی روح قبض کر لی اس کے بعد ان کی تعریف میں اچھے اچھے کلمات بولے جائیں؟ اب چوتھی جانب میں سیالکوٹ میں اذان والا مسئلہ آیا. اب اس مسئلے کے متعلق تمام عاشقان ٹی ایل پی نے اس ویڈیو سے مکمل طور پر انکار کیا اور کہا کہ یہ ویڈیو ایڈٹ کی گئی ہے، ترمیم شدہ ہے. چلیں جی، مان لیا کہ وہ ویڈیو ترمیم شدہ تھی. اگر ایسا تھا تو خادم حسین رضوی صاحب نے اس ویڈیو والے معاملے کے فوراً بعد فرانس کے خلاف نکلنے کی کال دے دی تھی. کیا انہیں یہ نہیں چاہیے تھا کہ ان کی وجہ سے مسلمانوں میں جو پھوٹ پڑ رہی ہے اس پر اپنا وضاحتی بیان ریکارڈ کرواتے اور یہ بتاتے کہ وہ جو آواز بتائی جا رہی ہے جس میں صاف سنا جا سکتا ہے کہ خادم حسین رضوی صاحب علامہ اقبال کے مزار پر بیٹھ کے جو تقریر کر رہے ہیں اس دوران وہابیوں کی مسجد یا دیوبندیوں کی مسجد سے ایک اذان کی آواز آتی ہے، تو خادم حسین رضوی صاحب اس کو کہتے ہیں انہاں دا کیے اے سوراں دے سور نے، یا انہاں دی اذان دا کیے اے سوراں دے سور نے. تو ان کو بتانا چاہیے تھا کہ یہ آواز میری نہیں ہے، میرے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. لیکن اس کے خلاف یا اس کے حق میں مولانا صاحب کا کوئی وضاحتی بیان نہیں آتا، بلکہ ایک نئی روش قائم ہو جاتی ہے کہ یہ ویڈیو ایڈٹ تھی، ترمیم شدہ تھی. مولانا صاحب نے اس مسئلے کو پیچھے پھینکتے ہوئے فرانس کے خلاف نکل گئے. اب مولانا صاحب پانچویں سائڈ میں آپ بتاتا ہوں کہ پانچویں سائڈ یہ ہے کہ مولانا صاحب ہمیشہ عشق رسول کی باتیں کرتے رہے، علامہ اقبال کی باتیں کرتے رہے، حضرت خالد بن ولید کی باتیں کرتے رہے، حضرت کیا نام ہے ان کا، حضرت داؤد کی باتیں کرتے ہیں. بہت سارے ایسے واقعات ہیں جو اکثر مولانا صاحب اپنی تقریروں میں وہ موضوع پکڑ کے رکھتے تھے.
آپ کوئی ان سے پوچھے کہ آپ اتنے عاشق رسول ہیں تو آپ نے اپنی جماعت کو لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کیوں نہیں اپنایا؟ اگر آپ اتنے عاشق رسول ہیں تو آپ نے سنت رسول چھوڑ کر حضرت امیر معاویہ کی رسم کو کیوں بڑھاوا دیا؟ کیوں حضرت امیر معاویہ کی رسم پر قائم رہے؟ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایسی کون سی رسم تھی جو حضرت امیر معاویہ نے قائم کی اور سنت نبوی میں وہ رسم ہمیں کہیں نظر نہیں آتی؟ تو جناب اعلیٰ ان کی جو رسم تھی وہ یہ تھی کہ حضرت امیر معاویہ نے فوراً بعد اپنے بیٹے یزید ملعون کو اپنا جانشین مقرر کیا اور اس کو تخت پر بٹھا دیا، جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت تھی وہ خلافت تھی، خلفائے راشدین تھے۔ یہاں تک کہ جب مولا علی کا انتقال ہو رہا تھا اس دوران لوگوں نے پوچھا کہ مولا کیا ہم آپ کے بعد حضرت امام حسن کو خلافت دے دیں؟ اس وقت بھی مولا علی نے یہ کہا تھا کہ یہ فیصلہ کرنے والا میں نہیں ہوں، یہ فیصلہ کرنے والے آپ لوگ ہیں، اگر آپ ممکن سمجھتے ہیں تو آپ ان کو امام بنا دیں، خلیفہ بنا دیں، اگر آپ نہیں چاہتے تو آپ نہ بنائیں، یہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں۔ لیکن حضرت امیر معاویہ نے اپنے مرنے سے پہلے یزید کو اپنا جانشین تخت نشین مقرر کر دیا تھا اور وہاں سے پھر ملوکیت کا آغاز ہوا تھا اور خلافت کا اختتام ہوا تھا۔ یہ چند سوالات ہیں جو میں آپ کی نظر چھوڑ رہا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ میری اس آڈیو ویڈیو کا کوئی نیگیٹو منفی پہلو نہیں پکڑیں گے، بلکہ اس میں سے جو مثبت اور پازیٹیو پہلو میں آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں آپ ان سے کچھ سیکھیں گے۔ اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر ہو اور ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو حق و سچ دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ مزید ڈسکس سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، پی ٹی وی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔